नमस्कार, आदाब नाजरीन। पाकिस्तान रिपोर्टर के शुमारे में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नजर शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में इस्लामी निजाम लागू करने पर आमादा शिद्दत पसंद लीडरान। फिरका परस्ती के जुनून में अक़लियती फिरकों पर जुल्म और जब्र में आगे पाकिस्तान। और इमरान खान की सिविल नाफरमानी की धमकी से गहराया सियासी बहरान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर का और जायजा लेते हैं मीनार पाकिस्तान पर हुए जमात इस्लामी के सालाना जलसे का। शिद्दत पसंद तंजीम जमात इस्लामी के इस 3 रोजा जलसे की खास बात यह रही कि इस जलसे के मंच से पाकिस्तान में इस्लामी निजाम कायम करने की पुरजोर वकालत की गई। तशवीशनाक पहलू यह रहा कि जमात इस्लामी के शिद्दत पसंद लीडरान ने पाकिस्तान में इस्लामी निजाम नाफिज करने के लिए जिहाद और दहशतगर्दी तक को जायज ठहराया। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में ज़ेरे एहतमाम यही वो सियासी जलसा है जिसके लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी शिद्दत पसंद तंजीम जमात इस्लामी के चीफ मौलाना सिराजुल हक ने बड़े जोर शोर से मुल्कगीर प्रचार मुहिम चलाई। पाकिस्तान में इस्लामी निजाम की हिमायत में लाहौर में 20 से 23 नवंबर तक चले 3 रोजा जलसे से जमात इस्लामी के मारूफ लीडरों ने खिताब किया। जमात इस्लामी के मौजूदा चीफ मौलाना सिराजुल हक ने पाकिस्तानी हुक्मरानों की लूट खसूट को सियासी दहशतगर्दी करार दिया। इस जालिम तबके ने पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम पर टैक्सों का बोझ डालकर, इनका खून नचोड़कर, पैसा लूट कर बाहर के बैंकों में मुंतकिल किया। ये सियासी दहशतगर्द है। मौलाना सिराजुल हक ने इराक और शाम में कत्लो गारत और बर्बरियत मचाने वाली बदनामी जहां दहशतगर्द तंजीम दाइश यानी ISIS की पाकिस्तान में बढ़ती मकबूलियत को जायज ठहराया। जमात इस्लामी के चीफ ने कहा कि इस्लामी मुल्कों में अगर दाइश जैसी तंजीमों का दबदबा बढ़ रहा है तो ये मुस्लिम उम्माह के खिलाफ बैनुल अक़वामी बिरादरी और खासकर अमरीका की साजिशों का रद्द अमल है। आज अगर इस्लामी ममालिक में मुसल्लह तंजीमें बन गई हैं तो ये भी मुनाफिक हुक्मरानों की मुंह पर एक तमांचा है। ये एक रद्द अमल के तौर पर उन्होंने असलहा जमात इस्लामी के चीफ मौलाना सिराजुल हक ने लाहौर जलसे में शरीक पाकिस्तानी खवातीन को अपनी हुकूमत बनने पर बराबरी के हुकूक देने के वायदे किए, लेकिन जमात इस्लामी के साबिक सरबराह सैयद मुनव्वर हसन ने तो जिहाद और दहशतगर्दी को इस्लामी कल्चर करार देते हुए इसे पाकिस्तान के तालीमी निसाब में दोबारा शामिल करने की खुलेआम हिमायत की। जिहाद फी सबीलिल्लाह के लिए, क़िताल फी सबीलिल्लाह के लिए, क़िताल फी सबीलिल्लाह का लफ्ज़ मतरूक होता जा रहा है। टेररिज्म से उसको जोड़ दिया गया है, एक्सट्रीमिज्म उसका नाम करार पाया है और बड़े बड़े लोग उससे खौफजदा होते हैं। मैं बमागदार ये बात कहना चाहता हूँ, डंके की चोट पर बिला खौफ तरदीद ये बात कहना चाहता हूँ कि जिस माशरे में हम रहते हैं इस माशरे के अंदर भी अगर जिहाद और क़िताल फी सबीलिल्लाह के कल्चर का आम न किया गया तो महज इंतखाबी सियासत के जरिए और महज जमहूरी सियासत के जरिए जो इस वक्त के हालात हैं उन पर काबू नहीं पाएगा। पाकिस्तान की तमाम मजहबी और शिद्दत पसंद तंजीमों के लीडरान इस्लामी निजाम लाने की तवील अरसे से कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन जमहूरियत पसंद पाकिस्तानी अवाम और सियासी जमातों की वजह से शिद्दत पसंद लीडरान अपनी कोशिशों में अभी तक कामयाब नहीं हो पाए हैं। चेहरों की तब्दीली नहीं है,
بلکہ نظام کی تبدیلی ہے، اور ایک غلط نظام کی جگہ دوسرا غلط نظام بھی نہیں لانا ہے، بلکہ اسلامی پاکستان ہے، اور اسلامی پاکستان بنے گا ایک خوشحال پاکستان۔ شدت پسندی و دہشت گردی کی پشت پناہی کرنے والی پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI نے اسی مقصد سے 40 سے زیادہ شدت پسند تنظیموں کا دفاعی کونسل کے نام سے مشترکہ اتحاد بنایا، اور ممنوعہ دہشت گرد تنظیم لشکر طیبہ کے چیف حافظ سعید نے پاکستان دفاعی کونسل کے بینر تلے اسلام آباد اور لاہور جیسے شہروں میں کئی بڑی ریلیاں بھی کیں، لیکن نواز شریف کی حکومت نے پاکستانی طالبان کے ساتھ بات چیت کا دکھاوا کر کے انہیں ٹھنڈا کر دیا۔ لیکن نارتھ وزیرستان میں طالبان دہشت گردوں کے خلاف فوجی آپریشن کے بعد پاکستان کی شدت پسند تنظیموں نے ایک بار پھر سیاسی مورچہ بندی تیز کر دی ہے۔ پاکستانی معاشرے میں شدت پسندی اور دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے کی وجہ سے فرقہ پرستی کا جنون لگاتار زور پکڑ رہا ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ پاکستان میں فرقہ وارانہ منافرت کو ہوا دینے کے لیے شدت پسند لیڈران کھلے عام اشتعال انگیز بیان بازی کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتی کے واقعات میں حیران کن اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان میں انتہا پسندی اور دہشت گردی کو جاری سیاسی و سرکاری سرپرستی کی وجہ سے فرقہ واریت لگاتار شدت اختیار کر رہی ہے، اور پاکستان میں فرقہ پرستی کے جنون کا سب سے زیادہ خمیازہ اقلیتی فرقوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اس تلخ سچائی کی عکاسی کر رہے ہیں پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتی کے بڑھتے واقعات۔ تشویشناک بات یہ رہی کہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے کوٹ رادھا کشن میں اقلیتی عیسائی فرقے کی ایک خاتون اور اس کے نوجوان شوہر کو اینٹ کے بھٹے میں زندہ جلانے کے انسانیت سوز سانحے کے چند روز بعد پنجاب صوبے کے ٹنڈو یار محمد خان قصبے میں اقلیتی ہندو فرقے کے مندر کو آگ لگا دی گئی۔ اگر یہ ظلم ہوتا رہا تو ہم ظلم برداشت کر لیں گے، لیکن دھرتی لطیف کے اور کنور کی دھرتی کو جب چھوڑتے ہیں تو ہمارے رت کے آنسو آتے ہیں۔ پنجاب صوبے کے کوٹ رادھا کشن میں اقلیتی عیسائی فرقے پر بربریت کو لے کر پورے پاکستان میں شدید ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے، اور پاکستان کے انسانی حقوق اہلکار تک پنجاب صوبے میں شہباز شریف کی حکومت سے عیسائی جوڑے کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی مانگ کر رہے ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ پنجاب صوبے کے گورنر چودھری محمد سرور نے اقلیتی ہندو فرقے کے رہنماؤں کے پاس جا کر ان سے ملاقات کی اور انہیں مندر کے حملہ آوروں کے خلاف کارروائی کرنے کا یقین دلایا۔ جس کا دل چاہے موب کو چڑھا دو کہ موب جائے، اور پولیس کی ہم پرواہ نہیں کرتے ہیں، تو یہ تو سٹیٹ مشینری جو ہے، یہ ہمارے لیڈران نے، ہمارے لوگوں نے سٹیٹ مشینری کو زیرو کر دیا، موب کو بالا تر کر دیا، تو کسی کی جان محفوظ نہیں۔ ایسے سخت قوانین ہونے چاہیے کہ جس سے ہماری مائنورٹی جو ہے، ہمارے دوست، ہمارے بھائی ہیں، یہ ان کو پورا تحفظ حاصل ہو۔ پاکستان میں فرقہ پرستی کے جنون میں اقلیتی ہندوؤں کے مندروں پر حملے تو اس سے پہلے بھی کیے جاتے رہے ہیں، لیکن موجودہ دور میں پاکستان میں اقلیتی ہندو خاندانوں کی لڑکیوں کو اغوا کر کے ان سے جبرن نکاح کی آڑ میں مذہب تبدیل کرانے کے واقعات بے حد بڑھ گئے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ پاکستان کے سندھ صوبے میں رنکل کماری کی طرز پر ایک 12 سال کی ہندو لڑکی کے اغوا برائے جبرن نکاح کا انسانیت سوز واقعہ منظر عام پر آیا۔ پاکستان میں گزشتہ 20 سالوں کے اندر ریلیجس انٹالرنس اتنا بڑا ہے کہ ایکسٹریمزم اتنا بڑا ہے کہ مائنورٹیز کے لیے بہت
خطرے کی گھنٹیاں ہر وقت بجتی رہتی ہیں. اور جو حالات بنے ہیں, جو انسیڈنٹ ہوئے ہیں, وہ ہمیں ایکسٹریمزم کی طرف زیادہ مائل نظر آتی ہیں, جس کو کہ گورنمنٹ آف پاکستان یا جو بھی پریزنٹ گورنمنٹ یا پچھلی گورنمنٹس وہ ان کو بڑھانے میں تو بہت پیش رہی ہیں, لیکن کم کرنے میں ناکام رہی ہیں. پاکستان کے سندھ صوبے کی اسمبلی میں 12 سال کی ہندو لڑکی کے اغوا برائے جبرن نکاح کے خلاف مذمتی قرارداد منظور کرنے کا دکھاوا کیا گیا، لیکن اکثریتی طبقے کی بڑھتی ظلم زیادتیوں سے اجیرن اقلیتی فرقوں میں اس بات کو لے کر غم و غصہ بڑھ رہا ہے کہ پاکستانی حکمراں اور سیاستداں فرقہ پرستی پر خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں انتہا پسندانہ اور دہشت گردانہ قوتوں کے حوصلے لگاتار بلند ہو رہے ہیں، اور وہ فرقہ پرستی کے جنون میں ہندو، سکھ اور عیسائی ہی نہیں بلکہ احمدیہ اور شیعہ سمیت تمام اقلیتی فرقوں کی بڑے ہی منصوبہ بند طریقے سے نسل کشی کرنے کی سازشوں پر عمل پیرا ہیں. اب بات پاکستان میں طویل عرصے سے جاری سیاسی عدم استحکام کی اور پاکستان میں پیدا شدہ سیاسی بحران کی وجہ سے مڈ ٹرم الیکشنز کے بڑھتے امکانات کی. اس کی سب سے بڑی وجہ ہے پاکستان میں برسر اقتدار نواز شریف کی حکومت پر لگ رہے چناوی دھاندلیوں میں ملوث ہونے کے سنگین الزامات. ان الزامات کو لے کر تحریک انصاف پارٹی کے چیف عمران خان پاکستان کے دارالخلافہ اسلام آباد میں 14 اگست سے دھرنا دے رہے ہیں، اور عمران خان نے 30 نومبر کو سول نافرمانی کی دھمکی دے کر نواز شریف حکومت کی مصیبتیں بڑھا دی ہیں. 30 کو ان سارے انصاف کے اداروں کے اوپر پریشر ڈالنا ہے، اپنا حق ماننا ہے، اور انشاءاللہ اگر 30 کو ہمیں نہیں ملتا، 30 کے بعد کوئی فکر نہ کرنا، کیونکہ عمران خان تو کہیں جانے نہیں لگا، اس نے تو وہیں دھرنے پہ بیٹھنا ہے، اور پھر 2 ہفتے کے بعد پھر لوگوں کو بلا لینا. اگر حکومت پہ دھاوا بولنا چاہتے ہیں تو پھر میں یہ واضح طور پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے حوالے سے 30 تو بڑا دور ہے، اس سے بہت پہلے اس دھاوے کو روکنے کے لیے قانون حرکت میں آئے گا. انٹیریئر منسٹر صاحب، آپ کے لیے میرا چھوٹا سا پیغام ہے، وہ یہ کہ کیا آپ مجھے بتائیں گے کہ میرا جمہوری حق کیا ہے؟ کیا میں آپ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ لوں گا اپنے جمہوری حق کے لیے؟ میرا جمہوری حق پاکستان کی کانسٹیٹیوشن مجھے دیتی ہے، آپ نہیں دیتے. اور کانسٹیٹیوشن کہتی ہے کہ اگر مجھے انصاف نہیں ملے تو پرامن احتجاج میرا حق ہے. پاکستان میں حکومت مخالف لہر کی وجہ سے سیاسی بحران لگاتار سنگین صورت اختیار کر رہا ہے. پاکستان میں بڑھتے سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے مڈ ٹرم الیکشنز کے امکانات بڑھ رہے ہیں. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ چناوی دھاندلیوں کے ذریعے پاکستان میں برسر اقتدار نواز شریف کی حکومت کے خلاف تحریک انصاف پارٹی کے چیف عمران خان 14 اگست سے ملک گیر سیاسی احتجاج کر رہے ہیں، اور عمران خان نے تو پاکستان میں آئندہ برس 2015 میں عام انتخابات ہونے کی پیش گوئی تک کر دی ہے. اگلے الیکشن زیادہ دور نہیں، مجھے اگلے سال الیکشن کا سال نظر آ رہا ہے، اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کا نوجوان سندھ، بلوچستان، پختونخوا اور پنجاب میں تیار ہے نیا پاکستان بنانے کے لیے. تحریک انصاف پارٹی کے چیف عمران خان نے پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف کی پارٹی کے سیاسی گڑھ پنجاب صوبے میں کئی کامیاب ریلیاں کرنے کے بعد سندھ صوبے کے لرکانہ قصبے میں ایک بڑی ریلی کی. سابقہ حکمران PPP کے سیاسی گڑھ سندھ صوبے کے لرکانہ میں گو نواز گو اور گو زرداری گو کے نعروں کو عمران خان نے پاکستانی عوام میں غاصب حکمرانوں کے خلاف لہر کا نتیجہ قرار دیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنی تقریر ختم کروں اور گو نواز گو نہ ہو؟ نہیں ہو سکتا، کیونکہ گو نواز گو کے بغیر مجھے تو چین کی نیند نہیں آتی.
मुझे तो सुकून ही नहीं आता। मेरा तो ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होता जब तक कि गो नवाज गो के नारे ना लगे। कराची में तो मैंने देख लिया था और सुन लिया था, लेकिन लड़काना में भी गो नवाज गो पहुंच गया, लेकिन अभी तक उतनी जोर से गो जरदारी गो नहीं पहुंचा। असल में गो नवाज गो का मतलब है गो जरदारी गो, क्योंकि दोनों एक ही गेंद में इंशाल्लाह दोनों की विकेटें उड़ेंगी। पाकिस्तान अवामी तहरीक के चीफ मौलवी ताहिरुल कादरी ने भी 20 नवंबर को लाहौर वापसी करके तमाम कयासाराइयां खत्म कर दी। मौलवी कादरी ने अपने खिलाफ गिरफ्तारी वारंट पर नवाज शरीफ की हुकूमत को चैलेंज किया कि अगर हिम्मत है तो उन्हें गिरफ्तार करके दिखाए। हम गिरफ्तारी उस दिन देंगे अब खुद जिस दिन इसी कत्ल और दहशतगर्दी के 3 पर्चे वजीर आजम और वजीर आला पर भी हैं, जिस दिन उनकी गिरफ्तारी होगी मैं खुद जाकर दूंगा। पाकिस्तानी वजीर आजम नवाज शरीफ और उनके छोटे भाई पंजाब सूबे के वजीर आला शहबाज शरीफ के खिलाफ अब चौधरी बिरादरान की पार्टी PMLQ ने भी सियासी मोर्चाबंदी तेज कर दी है। इस सिलसिले में पंजाब सूबे के बहावलपुर जिले में PMLQ की जानिब से एक बड़ी रैली की गई। इस रैली से खिताब करते हुए पंजाब के साबिक वजीर आला चौधरी परवेज इलाही और चौधरी शुजात हुसैन ने शरीफ बिरादरान की हुकूमतों पर जमकर सियासी तनकीद की। चौधरी बिरादरान ने कहा कि दोनों शरीफ भाइयों के दौरे हुकूमत में पाकिस्तानी अस्पतालों में तिब्बी सहूलियात की अदम मौजूदगी की वजह से दर्जनों नौजायद बच्चे आए रोज मर रहे हैं, लेकिन दोनों शरीफ बिरादरान पाकिस्तान में सरमायाकारी और माली हालत में बेहतरी के झूठे दावों से अवाम को गुमराह कर रहे हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है पाकिस्तानी वजीर आजम के जम्मू कश्मीर मामले को तूल देने की वजूहात। इससे पहले वक्त है पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा और तेज रफ्तार खबरों पर सरसरी नजर डालने का। पाकिस्तान के दारुल खुलाफा इस्लामाबाद में साबिक फौजी तानाशाह जनरल परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के संगीन मुकदमे की सुनवाई कर रहे खुसूसी अदालती कमीशन के फैसले ने एक नया मोड़ ले लिया है। खुसूसी अदालती कमीशन ने मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के संगीन मुकदमे में 4 दीगर अहम शख्सियात को शरीके मुजरिम के तौर पर शामिल करने के अहकामात सादिर। पाकिस्तानी आइन के आर्टिकल 6 के तहत गद्दारी के संगीन मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ने 3 जजों पर मुश्तमिल खुसूसी अदालती कमीशन तश्कील दिया, लेकिन 78 समाअत के दौरान मुशर्रफ सिर्फ 2 मरतबा ही अदालत में पेश हुए। खुसूसी अदालती कमीशन की जानिब से मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे में पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम शौकत अजीज और सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर जैसी 4 अहम शख्सियात में नवाज हुकूमत में शामिल वफाकी वजीर जाहिद हमीद का नाम भी शामिल है और अदालती फैसले के बाद वो अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए हैं। खुसूसी अदालती कमीशन के फैसले से मुशर्रफ और उनके हामी काफी राहत महसूस कर रहे हैं। पाकिस्तान के कराची शहर में समंदरी साहिल की हिफाजत का जिम्मा संभालने वाली मरीन टाइम सिक्योरिटी अथॉरिटी की जानिब से भारत के 61 मछुआरों को गिरफ्तार करने का दावा किया गया। मरीन टाइम सिक्योरिटी अथॉरिटी के अहलकारों ने बताया कि मछली पकड़ते हुए भारत और पाकिस्तान के मछुआरे गलती से एक दूसरे की सरहद में दाखिल हो जाते हैं, लेकिन उन्हें गैर सगाली के तौर पर बाद में रिहा कर दिया जाता है। पाकिस्तानी सरहद में 21 नवंबर को दाखिल हुए 61 भारतीय मछुआरों को 1 दर्जन कश्तियों समेत गिरफ्तार किया गया है और वो सभी कराची में वाक़े डॉक्स पुलिस स्टेशन में जेर कैद हैं।
پاکستانی فوج طالبان اور القاعدہ دہشت گردوں کے گڑھ اپنے قبائلی علاقے نارتھ وزیرستان میں مؤثر آپریشن کرنے کے دعوے کر رہی ہے، لیکن پاکستانی فوج کے دعووں کے برعکس افغانستان میں دہشت گردانہ حملے اور قتل و غارت گری میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس سچائی کی بدترین مثال افغانستان میں والی بال میچ کے دوران دہشت گردوں کی جانب سے کیا گیا خودکش حملہ ہے۔ افغانستان میں والی بال میچ کے دوران خوفناک خودکش حملے کے نتیجے میں درجنوں افراد جاں بحق اور زخمی ہو گئے۔ تشویش کی بات یہ ہے کہ افغانستان میں یہ دہشت گردانہ حملہ صدر اشرف غنی کے پاکستان کے 2 روزہ دورے کے فوراً بعد کیا گیا، اور اس حملے کی وجہ افغانی پارلیمنٹ میں نیٹو فوج کے 2015 تک افغانستان میں رہنے کی قرارداد کی منظوری مانی جا رہی ہے۔ آخر میں بات پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف کے مظفر آباد دورے کی۔ پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی راجدھانی مظفر آباد میں وزیر اعظم نواز شریف نے جموں کشمیر کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا۔ تعجب کی بات یہ رہی کہ پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف نے نیپال میں سارک سمیلن سے قبل جموں کشمیر معاملے کو بے وجہ طول دے کر بھارتی ہم منصب نریندر مودی کے ساتھ باہمی مذاکرات کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ پاکستان میں حکومت مخالف لہر کی وجہ سے ہر طرف سے گھریلو دباؤ میں گھرے وزیر اعظم نواز شریف فوجی قیادت اور ان کی حامی شدت پسند جماعتوں کو خوش کرنے کے لیے بھارت مخالف سیاست کا سہارا لینے پر مجبور ہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف نے ایک بار پھر جموں کشمیر معاملے کو بے وجہ طول دیتے ہوئے خود کو کشمیریوں کا سب سے بڑا ہمدرد بتانے کا دکھاوا کیا۔ جموں کشمیر کے بارے میں پاکستان اپنے اصولی موقف پر ثابت قدم ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں منظور شدہ قراردادوں کی روشنی میں مسئلہ کشمیر حل ہونا چاہیے اور عالمی طور پر تسلیم شدہ حق خودارادیت کشمیری عوام کو بھی ملنا چاہیے۔ پاکستانی حکمرانوں کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی راجدھانی مظفر آباد کے دورے اور خاص کر جموں کشمیر کونسل کے اجلاس کے تحت جموں کشمیر معاملے پر مگرمچھ کے آنسو بہانا پرانی فریبی حکمت عملی رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف نے نیپال میں سارک اجلاس میں حصہ لینے سے قبل جموں کشمیر کا راگ الاپا اور بھارت پر باہمی مذاکرات بند کرنے کا الزام لگایا۔ ہمارا یہ بنیادی اور رسولی موقف ہے کہ مسئلہ کشمیر مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے۔ میری حکومت نے بھارت کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت کی، مگر بھارت نے سیکرٹری خارجہ کے مذاکرات جو دونوں حکومتوں کا متفقہ فیصلہ تھا بلا جواز معطل کر دیے، جو کہ ایک منفی طرز عمل ہے۔ جہاں دونوں ملکوں کو مذاکرات بحال کرنے کے لیے اعتماد سازی کے اقدامات کی ضرورت ہے، وہیں بھارت کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے عالمی برادری کو اپنا اثر و رسوخ اور دباؤ استعمال میں لانے کی بھی ضرورت ہے۔ یہ سچائی دنیا بھر میں واضح ہو چکی ہے کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف کو اپنی حلف برداری تقریب کے موقع پر دعوت دے کر سبھی پڑوسی ملکوں کے ساتھ بہتر باہمی رشتوں کی نیک خواہش ظاہر کی اور دونوں ملکوں کے مابین خارجہ سیکرٹری سطح کے مذاکرات کی تاریخ تک طے کر دی تھی۔ لیکن پاکستانی سفیر نے جموں کشمیر کے حریت پسند لیڈروں سے ملاقات کر کے خارجہ سیکرٹری سطح کے مذاکرات کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ لہٰذا بوکھلاہٹ میں پاکستانی فوج نے کنٹرول لائن سے لگے جموں کشمیر کے سرحدی علاقوں میں بلا وجہ فائرنگ شروع کر دی۔ تاہم پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف نے کنٹرول لائن پر کشیدگی کو بڑھاوا دینے کے لیے بھارت کو ہی مورد الزام ٹھہرایا اور حریت لیڈروں سے خفیہ بات چیت کو اولین ترجیح دینے کا اعلان کیا۔ میں نے بھارت کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت سے پہلے کشمیری رہنماؤں سے مشورہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دونوں طرف کے ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز کی 24 دسمبر 2013 کی ملاقات نے صورتحال کو سنبھالا تھا، مگر بھارتی فوج کی موجودہ کارروائیوں نے دانستہ طور پر آگ کو بھڑکا دیا ہے۔ بھارت کے اس عمل سے اعتماد سازی کو شدید نقصان پہنچا ہے۔
लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों जानिब लोगों को तजारत और सफर में भी मुश्किलात का सामना है। कंट्रोल लाइन पर कशीदगी के लिए भारतीय फौज के खिलाफ पाकिस्तानी इल्जामात पर अक़वाम मुत्तहिदा की एक टीम ने सरहदी इलाकों का दौरा तक किया और मुतासरा इलाकों का मुआयना करने के बाद भारतीय फौज की जवाबी फायरिंग से पाकिस्तानी सरहद के बाशिंदगान को कोई नुकसान न पहुंचने की बात कही। लेकिन चोरी और सीनाजोरी करना पाकिस्तानी हुकूमत और फौज की फरेबी फितरत का हिस्सा रही है। भारत की तरफ से दो तरफा बातचीत के जरिए इस मसले को हल करने के लिए मुस्बत रवैये की बजाय हटदर्मी का रवैया देखने में आता है। बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरफ से इखलाकी दबाव बढ़ाकर ही भारत को मुज़ाकरात की मेज पर लाया जा सकता है और यही हमारी कोशिश है। पाकिस्तान समेत तमाम पड़ोसी मुल्कों के माबैन बाहमी बातचीत और बेहतर रिश्तों को भारत शुरू से ही अहमियत देता आ रहा है। भारत की नेकनियती और फराख दिली की वजह से पाकिस्तान के पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान समेत तमाम पड़ोसी मुल्कों के साथ एतमाद लगातार बढ़ रहा है। लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरान दुनिया को दिखाने के लिए एक तरफ भारत के साथ मुज़ाकरात का राग अलाप रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तानी सरजमीन पर सरगर्म भारत मुखालिफ दहशतगर्द तंजीमों की पुष्ट पनाही करके जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दी और कत्ल गारत को बढ़ावा देने की साजिशों पर अमल पैरा हैं। यही वजह है कि दो किश्तियों पर सवार पाकिस्तान को भारत ने दो टूक अल्फाज में ये बावर करा दिया है कि अब उसे दहशतगर्दी या बातचीत में से किसी एक को चुनना होगा। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे को खत्म करने की इजाजत दें। पाकिस्तान की ताजा तरीन सियासी और समाजी खबरों के साथ अगले हफ्ते नए शुमारे में इसी दिन इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।